السلام علیکم، پاک کموڈیٹی سے محمد بلال مخاطب ہوں۔ ڈالر انٹر بینک میں 285.5 روپیہ ہے امپورٹ میں۔ دالیں، چینی اور دیگر اجناس کے آج کے ہول سیل ریٹ سماعت فرما لیں۔ شروع کرتے ہیں آج کے دالوں کے ہول سیل ریٹ سے۔ مونگ ثابت کے ریٹ فیصل آباد منڈی میں 100 روپیہ مارکیٹ بہتر ہوئے 8600-8700 روپیہ من تک باؤ موصول ہوئے ہیں۔ ماس ثابت ایس کیو کوالٹی کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 200 روپیہ مارکیٹ بہتر ہوئی ہے اور 14800 روپیہ من تک باؤ بن گئے ہیں۔ فیصل آباد منڈی میں 15250 روپیہ من تک ریٹ ہے۔ برما سے ماس ثابت ایس کیو کی بکنگ کراچی پورٹ کے لیے 1145 ڈالر فی ٹن، جبکہ ایف اے کیو کوالٹی کی بکنگ 1045 ڈالر فی ٹن تک موصول ہوئی ہے۔ مسور ثابت آسٹریلین نپر کوالٹی کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 1 روپے مارکیٹ کمزور ہوئی ہے، 229 روپے کلو تک ہے۔ آسٹریلیا سے کراچی پورٹ کے لیے نپر کوالٹی کی بکنگ 710 ڈالر فی ٹن تک ہے۔ یلو بھی ثابت کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 170 روپے کلو تک ہیں، جبکہ رشیا سے یلو بھی ثابت کی بکنگ کے بھاؤ کراچی پورٹ کے لیے 390 ڈالر فی ٹن تک ہے۔ کالا چنا آسٹریلین سی ایچ کے ایم کوالٹی کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 156 روپے کلو تک ہیں۔ کالا چنا لوکل کوالٹی کے بھاؤ سرگودا منڈی میں 6450 روپے من تک ہیں۔ ملتان منڈی میں 6350 روپے من، جبکہ فیصل آباد منڈی میں 6250 روپے من تک ریٹ ہے۔ کالا چنا کی بکنگ آسٹریلیا سے کراچی پورٹ کے لیے سی ایچ کے ایم کوالٹی کے ریٹ 600 ڈالر فی ٹن تک ہیں۔ رشین سفید چنا ریگولر کوالٹی کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 200-205 روپے کلو تک ہیں۔ جبکہ سارٹکس کوالٹی کے ریٹ 240-245 روپے کلو تک ہیں۔ رشیا سے بکنگ کے ریٹ کراچی پورٹ کے لیے 750 ڈالر فی ٹن تک موصول ہوئے ہیں۔ آسٹریلیا 7-8 mm کراچی مارکیٹ میں 255-265 روپے کلو تک ریٹ ہے۔ سفید چنا کینیڈین 8-9 mm مکس کوالٹی کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 325-330 روپے کلو تک ہیں، جبکہ کینیڈا سے کراچی پورٹ کے لیے بکنگ کے ریٹ 1200 ڈالر فی ٹن تک ہیں۔ سفید چنا امریکن 9 mm کلپر 490، جبکہ رامبا 505 روپے کلو تک باؤ موصول ہوئے ہیں۔ امریکہ سے کراچی پورٹ کے لیے بکنگ کے ریٹ 1600 ڈالر فی ٹن تک موصول ہوئے ہیں۔ پاکستان میں آج کے چینی کے ایکس مل ریٹ سماعت فرما لیں۔ چینی سرگودا زون جور آباد 12400 روپیہ کوئنٹل، بلواج شوگر مل 100 روپیہ مارکیٹ کم ہوئی ہے، 12400 روپیہ کوئنٹل تک باؤ موصول ہوئے ہیں۔ سلم والی شوگر مل کے ریٹ 12300 روپیہ کوئنٹل تک ہیں۔ آج کے چینی کے ریٹ پنجاب میں، جنوبی پنجاب میں جے ڈی ڈبلیو شوگر ملز 11750 روپیہ کوئنٹل تک باؤ موصول ہوئے ہیں۔ زیری سندھ میں 11425 روپیہ کوئنٹل تک ریٹ ہے۔ یہ تھی آج کی چینی کی قیمتوں پر خبریں، اجناس کے ریٹ۔
आज के बाजार के रेट लाला मूसा लाइन पर मार्केट 50 रुपया नरम हुई है, 2400 रुपया मन तक रेट मसूल हुए हैं, जबकि थल लाइन पर 5700 रुपया क्विंटल तक रेट है। मकई देसी गुजहान मंडी में 3200-3300 रुपया मन तक भाव मसूल हुए हैं। चारा जात के रेट, सदाबहार ज्वार के रेट ओकारा मंडी में 5000-5100 रुपया मन तक हैं। बरसीम के रेट कराची मार्केट में 12800 रुपया मन तक रेट है। आज के तिलदार अजनास के रेट समाप्त फरमा लें। तिल हाइब्रिड के रेट फैसलाबाद मंडी में 20500 रुपया मन तक रेट है, जबकि बारीक तिल के भाव 20000 रुपया मन तक हैं। मसाला जात के रेट, आज के मिर्च साबित के रेट फैसलाबाद मंडी में नए हाइब्रिड 13000-14000 रुपया मन तक मसूल हुए हैं, जबकि पुरानी हाइब्रिड डंडी कट कोल्ड स्टोर वाली 11000-12000 रुपया मन तक रेट है। आज के हल्दी साबित के रेट फैसलाबाद मंडी में 21000 रुपया मन तक रेट है। धनिया साबित ईरानी टुकड़ा क्वालिटी के रेट फैसलाबाद मंडी में 19000-19500 रुपया मन तक रेट है। जबकि ईरानी धनिया गोली 21000-21500 रुपया मन तक रेट है। ज़ीरा सफ़ेद ईरानी क्वालिटी फैसलाबाद मंडी में 95000 रुपया मन तक रेट है। ग्वारा के रेट थल पंजाब की मंडियों में नए माल 37 क्वालिटी 15200 रुपया क्विंटल तक भाव मसूल हुए हैं, जबकि कराची थरपार का क्वालिटी 93.310 किलो के भाव 15200 तक मसूल हुए हैं। मंदा तेज़ी की गाइडलाइन के लिए आप हमारी पेड सर्विस भी हासिल कर सकते हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें या हमारी वेबसाइट विज़िट करें www.pakcommodities.com।